सूट पहन चुकने के बाद इमरान आईने के सामने लचक लचक कर टाई बांधने की कोशिश कर रहा था। फिर वही छोटी बड़ी, मैं कहता हूँ टाइयाँ ही गलत आने लगी हैं, वो बड़बड़ाता रहा। और फिर टाई ला हौला वला कुव्वता, नहीं बांधता। ये कहकर इसने झटका जो मारा तो रेशमी टाई की गिरा फिसलती हुई ना सिर्फ गर्दन से जा लगी बल्कि इतनी तंग हो गई कि इसका चेहरा सुर्ख हो गया और आंखें उबल पड़ी। बक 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 बक। इसके हलक से घुटी घुटी सी आवाज़ें निकलने लगीं और वो फेफड़ों का पूरा जोर लगा के चीखता रहा, अरे मरा, बचाओ, सुलेमान। एक नौकर दौड़ता हुआ कमरे में दाखिल हुआ। पहले तो वो कुछ समझ ही नहीं सका क्योंकि इमरान सीधा खड़ा हुआ दोनों हाथों से अपनी रानें पीट रहा था। क्या हुआ सरकार? भर्राई हुई आवाज़ में बोला। सरकार के बच्चे, मर रहा हूँ। अरे लेकिन मगर अगर, इमरान दांत पीसकर नोचता हुआ बोला। अबे ढीली कर। क्या ढीली करूं? नौकर ने मुतैयर आमेज लहजे में कहा। अब्बे अपने बावा के कफन की डोरी जल्दी कर। अरे मरा, तो ठीक से बताते क्यों नहीं? नौकर भी झंझला गया। अच्छा, तो क्या मैं गलत बता रहा हूँ? मैं यानी इमरान MSc PhD क्या गलत बता रहा हूँ? अबे कमबख्त, इसे उर्दू में इस्तारा और अंग्रेजी में मटियाफर कहते हैं। अगर मैं गलत कह रहा हूं तो बाकायदा बहस कर, मरने से पहले यही सही। नौकर ने गौर से देखा तो इसकी नज़र टाई पर पड़ी जिसकी गिरा गर्दन में बुरी तरह से फंसी हुई थी और रगें उभरी हुई थी। और ये इसके लिए कोई नई बात ना थी, दिन में कई बार इसे इस किस्म की हिमाकतों का सामना करना पड़ता था। इसने इमरान के गले से टाई खोली। अगर मैं गलत कह रहा था तो ये बात तेरी समझ में कैसे आई? इमरान गरज कर बोला। गलती हो गई साहब। फिर वही कहता है, किससे गलती हुई? मुझसे। साबित करोगे तुमसे गलती हुई? इमरान एक सोफे में गिरकर इसे घूरता हुआ बोला। नौकर सर खुजाने लगा। जुएं हैं क्या तुम्हारे सर में? इमरान ने डांट कर पूछा। नहीं तो फिर क्यों खुजा रहे थे? यूं ही। जाहिल गंवार, ख्वामा ख्वामा बेतुकी हरकतें करके अपनी एनर्जी बर्बाद करते हो। नौकर खामोश रहा। योंग की साइकोलॉजी पढ़ी है तुमने? इमरान ने पूछा। नौकर ने नफी में सर हिला दिया। योंग की हिज्जे जानते हो? नहीं साहब। नौकर उकता कर बोला। अच्छा, याद कर लो, JUNG, योंग। बहुत से जाहिल इसे जंग पढ़ते हैं और कुछ जोंग। जिन्हें काबिलियत का हैजा हो जाता है वो जोंग पढ़ने और लिखने लग जाते हैं। फ्रांसीसी में जे की आवाज देता है, मगर योंग फ्रांसीसी नहीं था। शाम को मुर्ग खाइएगा या तीतर? नौकर ने पूछा। आधा तीतर आधा बटेर। इमरान झुल्ला कर बोला। हाँ, तो मैं भी तो यही कह रहा था। वो खामोश होकर सोचने लगा। आप कह रहे थे कि मसाला इतना भुना जाए कि सुर्ख हो जाए। नौकर ने संजीदगी से कहा। हाँ, और हमेशा नरम आंच पर भूनो। इमरान बोला। कवगीर को इस तरह देगची में ना हिलाओ कि खनक पैदा हो और पड़ोसियों की राल टपकने लगे। वैसे क्या तुम मुझे बता सकते हो कि मैं कहाँ जाने की तैयारी कर रहा था? आप, नौकर कुछ सोचता हुआ बोला, आप मेरे लिए एक शलवार कमीज का कपड़ा खरीदने जा रहे थे। 20,000 का लट्ठा और खमीज के लिए बोसकी। गुड, तुम बहुत काबिल और नमक हलाल नौकर हो। अगर तुम मुझे याद ना दिलाओ तो मैं तो सब कुछ भूल जाऊं। मैं टाई बांधूं सरकार? नौकर ने बड़े प्यार से कहा। बांध दो। नौकर टाई बांधते वक्त बड़बड़ाता जा रहा था। 20,000 का लट्ठा, खमीज के लिए बोसकी। 20,000 का लट्ठा, खमीज के लिए बोसकी। कहिए तो लिख दूं? ये बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा, इमरान ने कहा। टाई बांध चुकने के बाद नौकर ने कागज के एक टुकड़े पर पेंसिल से घसीटा और इसकी तरफ बढ़ा दिया। यूं नहीं, इमरान अपने सीने की तरफ इशारा करके संजीदगी से बोला। इसे यहां पिन कर दो। नौकर ने एक पिन की मदद से इसके सीने पर लगा दिया। अब याद रहेगा, इमरान ने कहा और कमरे से निकल गया। राहदारी तय करके वो ड्राइंग रूम में पहुंचा। यहाँ 3 लड़कियां बैठी थी। वाह इमरान भाई, इनमें से एक बोली।
خوب انتظار کرایا. کپڑے پہننے میں اتنی دیر لگاتے ہیں؟ اوہو، تو کیا آپ لوگ میرا انتظار کر رہی تھی؟ کیوں؟ کیا آپ نے 1 گھنٹہ قبل پکچر کا وعدہ نہیں کیا تھا؟ پکچر چلنے کا؟ مجھے تو یاد نہیں. میں تو سلیمان کے لیے عمران اپنے سینے کی طرف اشارہ کر کے بولا. یہ کیا؟ وہ لڑکی قریب آ کر آگے کی طرف جھکتی ہوئی بولی. 20,000 کا لٹھا اور بوس کی؟ یہ کیا؟ اس کا مطلب؟ پھر وہ بے تحاشا ہنسنے لگی. عمران کی بہن سریا نے بھی اٹھ کر دیکھا، لیکن تیسری بیٹھی رہی. وہ شاید سریا کی کوئی نئی سہیلی تھی. یہ کیا ہے؟ سریا نے پوچھا. سلیمان کے لیے شلوار قمیص کا کپڑا لینے جا رہا ہوں. لیکن ہم سے کیوں وعدہ کیا تھا؟ وہ بگڑ کر بولی. بڑی مصیبت ہے. عمران گردن جھٹک کر بولا. تمہیں سچ سمجھوں یا سلیمان کو؟ اسی کمینے کو سچا سمجھیے. میں کون ہوتی ہوں؟ سریا نے کہا. پھر اپنی سہیلیوں کی طرف مڑ کر بولی. اکیلے ہی چلتے ہیں. آپ کے ساتھ گئے تو شرمندگی بھی ہوگی. کر بیٹھیں گے کوئی حماقت. ذرا دیکھیے آپ لوگ. عمران رونی صورت بنا کر درد بھری آواز میں بولا. یہ میری چھوٹی بہن ہے، مجھے احمق سمجھتی ہے. سریا، میں بہت جلد مر جاؤں گا کسی وقت، جب بھی ٹائی غلط بن گئی. اور بیچارے سلیمان کو کچھ نہ کہو، وہ میرا محسن ہے، اسی نے ابھی ابھی میری جان بچائی ہے. کیا ہوا تھا؟ سریا کی سہیلی جمیلہ نے گھبرائی ہوئی آواز میں پوچھا. ٹائی غلط بن گئی تھی. عمران انتہائی سنجیدگی سے بولا. جمیلہ ہنسنے لگی، لیکن سریا جلی کٹی جا رہی تھی. اس کی نئی سہیلی متحیرانہ انداز میں اس سنجیدہ احمق کو گھور رہی تھی. تم کہتی ہو تو میں پکچر کو چلنے کو تیار ہوں، عمران نے کہا. لیکن واپسی پر مجھے یاد دلانا کہ میرے سینے پر ایک کاغذ پن کیا ہوا ہے. تو کیا یہ اسی طرح لگا رہے گا؟ جمیلہ نے پوچھا. اور کیا، میں تو ہرگز نہ جاؤں گی، سریا نے کہا. نہیں، عمران بھائی کے بغیر مزہ نہ آئے گا، جمیلہ نے کہا. جیو، عمران خوش ہو کر بولا. میرا دل چاہتا ہے کہ تمہیں سریا سے بدل لوں. کاش تم میری بہن ہوتی. یہ نک چڑی سریا مجھے بالکل اچھی نہیں لگتی. آپ خود نک چڑے ہیں، آپ مجھے کب اچھے لگتے ہیں؟ سریا بگڑ کر بولی. دیکھ رہی ہو، یہ میری چھوٹی بہن ہے. میں بتاؤں؟ جمیلہ سنجیدگی سے بولی. آپ ہی کاغذ نکال کر جیب میں رکھ لیجئے، یاد دلا دوں گی. اور اگر بھول گئی تو؟ ویسے تو کوئی راہگیر اسے دیکھ کر مجھے یاد دلا ہی دے گا. میں وعدہ کرتی ہوں. عمران نے کاغذ نکال کر جیب میں رکھ لیا. سریا کھنچی کھنچی سی نظر آنے لگی تھی. وہ جیسے ہی باہر نکلے، ایک موٹر سائیکل پارٹیکوں پر آ کر رکی، جس پر ایک باوقار اور بھاری بھرکم آدمی بیٹھا ہوا تھا. ہیلو سپر فیاض، عمران دونوں ہاتھ بڑھا کر چیخا. ہیلو عمران. مائی لارڈ، تم کہیں جا رہے ہو؟ موٹر سائیکل سوار بولا. پھر لڑکیوں کی طرف دیکھ کر کہنے لگا. اوہو، معاف کیجیے گا، لیکن یہ کام ضروری ہے. عمران جلدی کرو. عمران اچھل کر کیریئر پر بیٹھ گیا اور موٹر سائیکل فراٹے بھرتی ہوئی پھاٹک سے گزر گئی. دیکھا تم نے؟ سریا اپنا نچلا ہونٹ چبا کر بولی. یہ کون تھا؟ جمیلہ نے پوچھا. محکمہ سراغ رسانی کا سپرنٹینڈنٹ فیاض. مگر ایک بات میری سمجھ میں نہیں آ سکی کہ اسے بھائی جان جیسے خپتی آدمی سے کیا دلچسپی ہو سکتی ہے. یہ اکثر انہیں اپنے ساتھ لے کر جایا کرتا ہے. عمران بھائی دلچسپ آدمی ہیں، جمیلہ نے کہا. بھائی کم از کم مجھے تو ان کی موجودگی میں بڑا لطف آتا ہے. ایک پاگل دوسرے پاگل کو عقل مندی سمجھتا ہے. سریا منہ بگاڑ کر بولی. مگر مجھے تو پاگل نہیں معلوم ہوتے، سریا کی نئی سہیلی نے کہا. اور اس نے قریب قریب ٹھیک ہی بات کہی تھی. عمران صورت سے خپتی نہیں معلوم ہوتا تھا. خاصا خوش رو اور دلکش نوجوان تھا. عمر 27 کے لگ بھگ رہی ہوگی.
خوش سلیقہ اور صفائی پسند تھا. تندرستی اچھی اور جسم ورزشی تھا. مقامی یونیورسٹی سے MSc کی ڈگری لے کر انگلینڈ چلا گیا تھا اور وہاں سے سائنس میں ڈاکٹریٹ کر کے واپس آیا تھا. اس کا باپ رحمان محکمہ سراغ رسانی میں ڈائریکٹر جنرل تھا. انگلینڈ سے واپسی پر اس کے باپ نے کوشش کی تھی کہ اسے کوئی اچھا سا عہدہ دلا دے، لیکن عمران نے پرواہ نہ کی. کبھی وہ کہتا ہے کہ میں سائنسی آلات کی تجارت کروں گا، کبھی کہتا ہے کہ اپنا ذاتی انسٹیٹیوٹ قائم کر کے سائنس کی خدمت کروں گا. بہرحال کبھی کچھ اور کبھی کچھ. گھر بھر اس سے نالاں تھا اور انگلینڈ سے واپسی کے بعد تو اچھا خاصا احمق ہو گیا تھا. اتنا احمق کہ گھر کے نوکر تک اسے الو بنایا کرتے تھے، اسے اچھی طرح لوٹتے تھے، اس کی جیب سے 10-10 روپے کے نوٹ غائب کر دیتے تھے اور اسے پتہ تک نہ چلتا. باپ تو اس کی صورت تک دیکھنے کا روادار نہیں تھا. صرف ماں ایسی تھی جس کی بدولت اس کو کوٹھی میں مقیم رکھا تھا، ورنہ کبھی کا نکال دیا گیا ہوتا. اکلوتا لڑکا ہونے کے باوجود بھی رحمان صاحب اس سے عاجز آ گئے تھے. پاگل وہ اس وقت نہیں معلوم ہوتے جب خاموش ہوں، سریا بولی. 2-4 گھنٹے بھی اگر ان حضرت کے ساتھ رہنا پڑے تو پتہ چلے. کیا کاٹنے دوڑتے ہیں؟ جمیلہ نے مسکرا کر کہا. اگر ان میں اسی طرح دلچسپی لیتی رہی تو کسی دن معلوم ہو جائے گا، سریا منہ سکوڑ کر بولی.